علیکم تمام M&M دوستوں کو، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں سب لوگ؟ اچھا، میں سب لوگوں سے یہ انفارمیشن شیئر کرتا چلوں جو کہ مختلف ذرائع سے میرے پاس آ رہی ہے. اس میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ سب لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ انویسٹمنٹ کی لوگوں نے اور اس کے بعد وہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ بانٹ دی گئی، اس میں سے کیئر آف کو ایسی اور سی او کو چلے گئے، ساکس کو چلے گئے، اور وہ کم سے کم ہوتی گئی، اور اب کمپنی کے پاس جو ہے وہ دینے کے لیے کچھ نہیں بچا. تو ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ کوئی بھی کام، کوئی بھی ایسا پروجیکٹ جو ہے وداؤٹ پلاننگ وہ احمد سیال صاحب شروع کر ہی نہیں سکتے تھے. انہوں نے جو بھی پروگرام، جو پلاننگ دی لوگوں کو اور جو جس پہ کام کیا، اس کے مطابق وہ اسی پیسے کو، ہمارے پیسے کو، وہ ڈفرینٹ آن لائن بزنس میں انویسٹ کرتے تھے، اس میں سے پروفٹ لیتے تھے اور دین ہمیں جو ہے وہ ڈلیور کرتے تھے. اور ابھی بھی الحمدللہ ہماری جو انویسٹمنٹ ہے تمام لوگوں کی، وہ جو ہے وہ بزنس میں ایڈ ہونے کے بعد وہ تقریباً ڈبل ہو چکی ہوئی ہے. اور ڈفرینٹ، میں نام نہیں لینا چاہتا ان ویب سائٹس کا، ان کمپنیوں کا جن کے ساتھ وہ کام کر رہے تھے اور جن کے ساتھ ابھی بھی وہ کام کر رہے ہیں، اور انویسٹمنٹ جو ہے ابھی بھی ان کے پاس احمد سیال صاحب کے پاس ہی سیو پڑی ہے. اور یہ صرف انفارمیشن ہے، اس میں اتھینٹیسٹی جو ہے وہ میں نہیں کہوں گا کسی بھی قسم کی، لیکن یہ جو انفارمیشن جو ہمارے تک پہنچتی ہے اس کے مطابق جو ہے وہ ہم ڈلیور کرتے ہیں آگے، تاکہ سب لوگ یہ مطمئن رہیں کہ اگر کہ ان کی پیسہ جو ہے کبھی بھی بندر بانڈ کے ذریعے جو ہے وہ مختلف لوگوں تک نہیں پہنچا، بلکہ وہ سیو ہے اور ہر آنے والے دن کے ساتھ جو ہے وہ اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اور ہمیں اگر کسی چیز کی ضرورت ہے تو وہ یونٹی، اتحاد کی ضرورت ہے، اور وہ اتحاد جو ہے وہ ہمیں احمد سیال صاحب کے ساتھ جو ہے وہ کرنا پڑے گا اور کرنا چاہیے، اگر ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا پیسہ جو ہے بحفاظت ہمارے تک دوبارہ واپس پہنچے. تو تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ احمد سیال صاحب کی رہائی کے لیے جو ہے وہ کتگدو کوشش کریں، اور اسی میں سب کی بہتری، اسی میں سب کی بھلائی ہے. ادرواز ادارے جو ہیں وہ نہ تو آج تک کسی ادارے نے پیسہ کہیں سے ریکور کر کے متاثرین تک پہنچایا، نہ یہ پہنچائیں گے، یہ اپنی جیبیں بھریں گے. اور یہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ اپنا جو ہے وہ پولیٹکس کو جو ہے وہ پبلش کرنے کے لیے، اچھا بہتر کرنے کے لیے اسے یوز کریں گی. تو گزارش ہے سب لوگ جو ہیں وہ مطمئن ہیں اور احمد سیال صاحب کی رہائی کے لیے تگود اور کوشش کریں. تو یہ سارے کا سارا پیسہ جو ہے وہ سیو ہے اور وہ کہیں پہ بھی ضائع نہیں ہوا، اور ہر بندے نے جو اپنا حق لیا، اگر سی او کیئر آف اسٹاکس نے اگر کچھ کمایا ہے تو وہ اپنے کمیشن بینیفٹس جو کہ کمپنی انہیں دیتی تھی اس میں سے کمایا ہے. اگر کوئی ایسا سی او کیئر آف ہے جو کہ کسی کے اپنے طور پہ پیسے لے کے بھاگ گیا تو وہ ایک سیپریٹ جو ہے وہ معاملہ ہے. تو تمام دوست مطمئن رہیں اور احمد سیال صاحب کی رہائی کے لیے جو ہے وہ کوشش کریں.